علي علي مولا علي مولا علي مولا علي مولا علي علي مولا. مومنو عید غدیر آ رہی ہے اور جان لو رمضان پورا ہونے پر عید الفطر ہوتی ہے, حج پورا ہونے پر عید الاضحیٰ ہوتی ہے, اور دین پورا ہونے پر غدیر ہوتی ہے. غدیر ہوتی ہے. غدیر کیا ہے؟ غدیر کیا ہے؟ غدیر کیا ہے؟ میں کس طرح سے بتاؤں کہ کیا غدیر سے ہے؟ خدا کا دین تو کیا خود خدا غدیر سے ہے؟ عزام نام علی سن کے کیوں مچلتے ہو؟ تمہارا زخم ابھی تک ہرا غدیر سے ہے. جیسا کہا رسول نے ویسا نہیں کیا, جیسا کہا رسول نے ویسا نہیں کیا, جیسا کہا رسول نے ویسا نہیں کیا, جیسا کہا رسول نے ویسا نہیں کیا. زمانہ بھول بھی جاؤ غدیر یاد رکھو, علی کا ہاتھ اٹھا کر کہا یہ سرور نے غریبو آج سے یہ ہے امیر یاد رکھو. تم نے غدیر بھول کے اچھا نہیں کیا, جیسا کہا رسول نے ویسا نہیں کیا. تم نے کیا ناجر رسالت ادا کبھی, تم نے کیا ناجر رسالت کبھی, منکر پہ گر علی کے, منکر پہ گر علی کے تبرا نہیں کیا, جیسا کہا رسول نے ویسا نہیں کیا, ویسا نہیں کیا. حیدر کردار علی دی کا طرفدار, علی صاحب کردار, علی دی کا مددگار, علی دین کی پہچان, علی بولتا قرآن, علی میرا دل و جان, علی ہے میرا ایمان, علی مشکل میں گرار, علی احمد کا پیارا, علی رب کا دلارا, علی ہے مجھے قبول, علی ہے میرا اصول, علی شوہر بطول, علی جنت کا ہے پول, علی خفی, علی جلی, علی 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 علی. من کل تو مولا فہذا علی مولا, من کل تو مولا فہذا علی مولا, من کل تو مولا نے فرات پہ قبضہ کر لیا تھا, تو جان لو کہ قبضہ کرنا خاصبوں کا کام ہے, حاکموں کا نہیں. حاصل کیا تھا اپنا ہی حق غاصبین سے, حاصل کیا تھا اپنا ہی حق غاصبین سے, عباس نے فرات پہ, عباس نے فرات پہ قبضہ نہیں کیا, جیسا کہا رسول نے ویسا نہیں کیا, جیسا کہا رسول نے ویسا نہیں کیا. سب کچھ مجھے ولایت حیدر سے مل گیا, سب کچھ مجھے ولایت حیدر سے مل گیا,